أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العلي العظيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان بڑے رحم والے ہیں. اے ایمان والو، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دے، اور جو کوئی ایسا کرے گا تو ایسے ہی لوگ گھاٹا اٹھانے والے ہیں.